زبردست خبر آئی ہے اور اس سے سن کر یقیناً آپ کو دلی خوشی محسوس ہوگی کہ جو دوسرا طیارہ بھارت کا گرایا گیا تھا وہ دراصل میں بھارت کا طیارہ نہیں تھا، وہ اسرائیل کا طیارہ تھا اور اسے پاکستان کے شاہینوں نے گرایا تھا، اور جس شاہین نے یہ طیارہ گرایا ہے اس کا نام ہے نعمان علی خان جدون۔ اس طیارے کا ملبہ کہاں ہے اور پائلٹ کہاں ہے؟ آج سے کچھ دن پہلے جب دو طیارے پاکستان کی حدود میں داخل ہوئے، ان میں ایک بھارت کا طیارہ MiG-21 تھا اور ایک دوسرا طیارہ جسے اسرائیلی پائلٹ اڑا رہا تھا۔ وہ جب پاکستان کی حدود میں داخل ہوئے تو پاکستان کے JF-17 تھنڈر کے دو طیاروں نے انٹرسپٹ کیا اور پلک جھپکتے میں ہی اسے زمین بوس کر دیا۔ ایک پائلٹ کا تو بہت زیادہ چرچا ہو رہا تھا جس کا نام ابھینندن تھا، اسے پاکستان نے اتنی آسانی سے بھارت کے حوالے کر دیا۔ اس کے پیچھے بھی ایک بہت بڑی حکمت تھی اور ہمارے گمنام ہیروز نے اور ہمارے خفیہ اداروں نے بغیر کسی حیل و حجت کے اسے انڈیا کے حوالے کر دیا۔ اس کے پیچھے ایک راز چھپا تھا اور وہ راز یہ تھا کہ پاکستان کے قبضے میں ایک اسرائیلی پائلٹ بھی موجود تھا جو دوسرا طیارہ اڑا رہا تھا۔ بڑی کوشش کی گئی دنیا کے میڈیا نے کہ اس کا پتہ لگایا جائے، پاکستان نے نہ اس کا ملبہ دکھایا نہ ہی اس پائلٹ کے بارے میں بتایا۔ اب انڈیا بھی شرمندگی سے یہ نہیں بتا سکتا تھا کہ وہ اسرائیلی پائلٹ ہے۔ پاکستان نے صرف اتنا کہا کہ ایک طیارہ پاکستانی حدود میں گرا ہے جس کا پائلٹ ہمارے پاس ہے، اسے میڈیا کے سامنے پیش کیا، جبکہ دوسرا جو طیارہ گرا تھا اس کا کہا گیا کہ وہ بھارتی کشمیر میں گرا ہے اور اس کے پائلٹ کا ہمیں کوئی نہیں پتا، ہو سکتا ہے وہ مر گیا ہو۔ اب انڈیا نے یہ کہا کہ ہمارا دوسرا کوئی طیارہ گرا ہی نہیں کیونکہ اس کا جو پائلٹ تھا وہ اسرائیلی تھا۔ اب وہ اسرائیلی پائلٹ پاکستان کے قبضے میں ہے اور بیک ڈور بہت زبردست کوششیں ہو رہی ہیں اسرائیل اور امریکہ کی طرف سے کہ کسی طرح اسے چپکے سے ہمارے حوالے کر دیا جائے اور میڈیا تک یہ خبر بالکل نہ جائے اس سے۔ اگر میڈیا تک یہ خبر چلی گئی تو اس میں اسرائیل کی بہت زیادہ بدنامی ہوگی کہ وہ اتنی زیادہ ٹیکنالوجی والا ملک، اتنے زیادہ مہارت رکھنے والے پائلٹ ایک JF-17 تھنڈر سے کس طرح اسے گرا دیا گیا اور پاکستان نے اسے پکڑ لیا۔ اب پاکستان کے چوٹی کے دفاعی تجزیہ نگار ظفر ہلالی نے اس بارے میں کچھ تفصیلات بتائی ہیں، زیادہ کھل کے انہوں نے نہیں بتایا، ان کا صرف اشارہ یہ تھا کہ وہ پائلٹ ہمارے قبضے میں موجود ہے اور امریکہ بیک ڈور چینل ڈپلومیسی میں اسے واپس لینا چاہتا ہے اور پاکستانی حکام ابھی اسے واپس دینے کے بالکل موڈ میں نہیں ہے، اس کے بدلے وہ ضرور کچھ نہ کچھ امریکہ اور اسرائیل سے لیں گے۔ وہ کیا لیں گے وہ انشاءاللہ کچھ وقت تک پوری قوم کے سامنے آ جائے گا، کیونکہ آئین ہمیں یہ بتاتا ہے کہ رائٹ ٹو انفارمیشن ہر بندے کا بنیادی حق ہے اور یہ ہمارا حق ہے کہ ہم اس انفارمیشن تک ضرور پہنچے۔ انشاءاللہ جیسے ہی اس بارے میں کچھ اطلاعات ہوں گی ضرور آپ تک پہنچائی جائیں گی۔ ابھی ذرا ظفر ہلالی کا وہ کلپ آپ دیکھیں جس میں وہ اس بارے میں کھل کے بتا رہے ہیں۔ دوستو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا کہ آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں۔ کہ ابھینندن کو بھول جائیں، وہ تو بڑے لوگوں کے کہنے پہ ہم نے چھوڑا۔ ہمارے پاس ایک اسرائیلی پائلٹ ہے، ہم نے ایک اسرائیلی پائلٹ کو گرایا ہے اور اس کو پکڑا ہے اور وہ ہمارے قبضے میں ہے۔ جتنا میرا انفارمیشن ہے وہ یہ بتا رہا ہے، اور اس پائلٹ کے لیے امریکہ کو اسرائیل نے اپیل کیا تھا اور امریکہ نے، ظاہر ہے اسرائیل جو ہے وہ امریکہ کا حصہ ہے، انہوں نے ہم سے بات کی اور میرے خیال میں ہم نے کوئی اچھا جواب دیا ہوگا ان کے فرام دیئر پوائنٹ آف ویو، اس لیے کہ کوئی ایسکلیشن نہیں ہوئی اور بہت جلدی جو ہے ڈی ایسکلیشن ہو گئی۔ میرے خیال میں یہ مد نظر اگر رکھ کے ہم آگے بڑھیں تو یہ ہمیں سمجھ آئے گا کہ کون سا وہ ایسپیکٹ تھا اس پورے چیز کا جو ہم شاید فیکٹر ان نہیں کریں۔